السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما، اللهم فقهنا في الدين، آمين يا رب العالمين. पारा नंबर 2 का आगाज होता है और सूरत अल-बकरा चल रही है। और सूरत अल-बकरा का किस्सा हमने जो पहले पढ़ा था बकरा के बारे में, गाय के बारे में, वो सारी बातें हमने पहले पारे में पढ़ी। अब दूसरे पारे में बात, जो पहली बात शुरू हो रही है, हमने एक आयत पिछले पारे में भी पढ़ी थी किबले की तहवील के बारे में। अब दूसरी दफा फिर से जिक्र आ रहा है इस दूसरे पारे के आगाज में ही किबले की तहवील के बारे में। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, सयक़ूलु सुफ़हाउ मिनन्नासि मा वल्लाहुम अन क़िबलतिहिम अल्लती कानू अलैहा। अनकरीब नादान लोग, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है कि अनकरीब नादान लोग आपसे कहेंगे कि जिस किबला पर ये थे उससे इन्हें किस चीज़ ने हटाया, यानी कि जिस किबले पर मौजूद थे पहले आप बैतुल मुक़द्दस की तरफ, तो आपको कौन सी ऐसी चीज़ पड़ गई आ गई कि आपको उस किबले से हटा दिया गया? क्या आपको पहले इल्म नहीं था कि ये किबला गलत है, ये दुरुस्त है? तो अब आपने किबला भी अपना बदल दिया। तो आगे आगे अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आपने कह दीजिए कि अल्लाह ही के लिए है मशरिक और अल्लाह ही के लिए है मगरिब, सारी की सारी सिमतें अल्लाह ताला के लिए हैं। दर हकीकत उनको इस किबले से हटाना, उनका रुख फेरना अल्लाह ताला की एक आजमाइश थी, ये देखने के लिए कौन नबी की पैरवी करता है और कौन अपना रुख बदल देता है और कौन उसी रुख पर मुंह करके नमाज पढ़ता है और कौन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनकर लब्बैक कहता है और दीन में कोई परेशान नहीं होता और उसके दिल में कोई शुक शुबह नहीं आता। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि ये इन्हीं सिमतों से फेरना, इसी तरह से हम हमारे फैसलों को बदलना, यहदी मन यशाउ इला सिरातिन मुस्तकीम, हम जिसे चाहते हैं इस तरह से लोगों को हदायत अता करते हैं, हम सीधे रास्ते की हिदायत अता करते हैं। और बहुत से लोग अल्लाह ताला की बातों में हुज्जतें निकाल कर असल बात से, असल चीज़ से भटक जाते हैं और निकल जाते हैं असल हदायत से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन, कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं हमारी उम्मत के लिए, हम उम्मत के लिए, उम्मत मुहम्मदिया के लिए, कि हमने इसी तरह तुम्हें आदिल उम्मत पैदा किया, आदिल उम्मत बनाया, वस्त उम्मत बनाया। वस्त उम्मत से मुराद ये है कि बेहतर उम्मत बनाया। तमाम उम्मतों से अल्लाह ताला ने हमें बेहतर उम्मत बनाया ताकि तुम लोगों पर गवाह हो जाओ। लोगों पर गवाह क्या हो जाओ? ये गवाह हो जाओ कि तुम, हमारे पास रसूल आया और हक और सच की बात लेकर आया और हमने उस बात को माना, लेकिन बहुत से लोगों ने उस बात को ठुकरा दिया। तो अल्लाह ताला ने हमें गवाह ठहरा दिया है बाकी सारी उम्मतों पर, और हम अपने आप पर भी और अपने अहलो अयाल पर और अपने रिश्तेदारों पर भी गवाह हैं। और नबी अपनी उम्मतों पर भी गवाही देंगे कि अल्लाह, हमने इनको तेरा पैगाम पहुंचा दिया, अब यही बदबख्त थे जो तेरा पैगाम ना समझ सके और ना उसको चल सके। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिस क़िबला पर तुम पहले से थे इसे हमने सिर्फ इसलिए मुकर्रर किया था कि हम जान लें कि रसूल का सच्चा ताबेदार कौन है। मन यत्तबिउर रसूल मिम्मन यनक़लिबु अला अक़ीबैहि, कि कौन अपनी एड़ियों पर फौरन का फौरन पलट गया और किसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी कर ली। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि जो अपनी पैरियों पे एड़ियों के बल पलट जाता है वो ये काम मुश्किल है, मगर जिन्हें अल्लाह ताला ने हदायत दी है उनको कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि ये किबला शुरू से यही किबला चला आ रहा था। तो अब उनके लिए बड़ा भारी लगता था कि हम इस किबले को बदल दें और हम दूसरी तरफ रुख करके नमाज पढ़ना शुरू कर दें। और यहूदियों और ईसाइयों को इस बात में भी बड़ी हुज्जत और परेशानी थी। वो पहले समझते थे कि चलो किबला तो इनका वही है, इन्होंने सिर्फ अपनी इबादत के तरीके बदल दिए हैं। अल्लाह ताला की ये भी मसलहत थी कि अल्लाह ताला ने उनकी इबादत के तरीके तो मुख्तलिफ करवाए ही, लेकिन अल्लाह ताला ने उनका रुख भी मुख्तलिफ करवाना था। कोई ये ना समझे कि ये उसी दीन पर हैं जो यहूदियों और नसानियों का दीन है, बल्कि अल्लाह ताला ने उनको हर तरह से बिल्कुल मुख्तलिफ कर दिया, तमाम अहले किताब से और तमाम मुश्रिकीन से। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला लोगों के साथ, अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान ज़ाया ना करेगा। वमा कान अल्लाहु लियुदिअ ईमानकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे ईमान को ज़ाया ना करेगा। इन्नल्लाह बिन्नासि लरऊफुर रहीम, अल्लाह ताला बहुत मेहरबान और नहायत शफकत वाला है। इससे मुराद क्या है कि वो सहाबा कराम जो पहले उसी किबले की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे, तो उनको बड़ी परेशानी लाहक हो गई कि कहीं ऐसा तो नहीं हमारी वो सारी की सारी नमाजें ज़ाया हो गई।
اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان کا اجر نہیں دے گا۔ اور وہ لوگ جو اسی حالت میں اسی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے رہے اور وہ فوت ہو گئے تو کیا اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کے بھی کام کو، کسی کی بھی محنت کو، کسی کی بھی عبادت کو ہرگز ضائع نہیں کرے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ بہت شفقت کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ پھر اگلی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی سخت خواہش تھی، یہ دلی خواہش تھی کہ قبلے کا رخ بیت المقدس کی بجائے خانہ کعبہ ہو جائے، اور بار بار نماز سے پہلے سر اوپر اٹھا کر اللہ کی آسمان کی طرف دیکھا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم آپ کے چہرے کو بار بار آسمان کی طرف اٹھتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اب ہم آپ کو اس قبلے کی جانب متوجہ کریں گے جس سے آپ خوش ہو جائیں، جس سے آپ خوش ہو جائیں۔ جہاں پر آپ جس طرف چاہتے ہیں رخ کرنا، ہم آپ کو اس طرف رخ کر دیں گے، اور جس سے آپ خوش ہو جائیں آپ اپنا منہ مسجد حرام کی طرف پھیر لیں۔ مَا كُنتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ، آپ اپنا چہرہ مسجد حرام کی طرف پھیر لیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اور آپ جہاں کہیں ہوں اپنا منہ اسی طرف پھیرا کریں، کہ جہاں کہیں بھی ہوں آپ اپنا منہ، اور جہاں کہیں بھی ہیں آپ اپنا منہ وہیں پر اسی خانہ کعبہ کی طرف پھیرا کریں۔ اہل کتاب کو وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، وہ اہل کتاب جو تھے، اہل کتاب کو اس بات کی اللہ کی طرف سے برحق ہونے کا قطعی علم ہے، وہ جانتے ہیں کیونکہ ان کی کتابیں یہ بات معلوم تھی ان کو کہ آخری نبی کا قبلہ خانہ کعبہ ہی ہوگا، ان کی یہ بات معلوم تھی۔ اور اللہ تعالیٰ ان اعمال سے غافل نہیں ہے جو یہ کرتے ہیں، وہ یہ سب کچھ جانتے بوجھتے ہوئے بھی اس بات کو صرف اور صرف اپنی انا اور ضد کی وجہ سے چھپائے ہوئے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے ان سارے اعمال سے جو وہ کر رہے ہیں۔ وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور آپ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ اگرچہ اہل کتاب کو تمام کی تمام دلیلیں دے دیں لیکن وہ آپ کی قبلے کی پیروی نہیں کریں گے۔ اب یہ جو قبلے کی پیروی کا وقت آیا تھا، یہ عصر کی نماز کے وقت قبلے کی تحویل کی گئی، اور اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے، اور نماز پڑھاتے ہوئے ہی اللہ تعالیٰ کا حکم آیا اور انہوں نے اسی وقت اپنا رخ جو ہے وہ بدل دیا۔ تو جس مسجد میں انہوں نے اپنا رخ بدلا اس کو مسجد قبلتین کہا جاتا ہے۔ قبلتین کا مطلب کیا ہے کہ دو قبلوں والی مسجد، یعنی کہ اس میں دو قبلوں کی طرف رخ کر کے لوگوں نے نماز پڑھی تھی، اور اسی لمحے سے ہی سب نے اپنا رخ تبدیل کر لیا اور انہوں نے سب نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اور لبیک کہا۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اور نہ آپ ان کے قبلے کو ماننے والے ہیں، نہ وہ آپ کے قبلے کو مانیں گے، والا ان اتیت الذین اوتوا الکتاب، نہ آپ ان کے قبلے کو مانیں گے نہ وہ آپ کے قبلے کو مانیں گے۔ تو نہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے قبلے کو ماننے والے ہیں۔ کون؟ یہودی اور نصرانی جو ہیں ان کا بھی قبلہ مختلف ہے۔ کیسے مختلف ہے کہ یہودیوں کا قبلہ جو ہے وہ صخرۂ بیت المقدس، اور عیسائیوں کا بیت المقدس کی شرقی جانب ہے۔ دونوں کی، عیسائیوں اور یہودیوں کی بھی قبلے کا رخ مطلب ہے وہ بیت المقدس ہی، لیکن ایک کا رخ جو ہے وہ ایک کا رخ دوسرا ہے اور ایک کا رخ دوسرا ہے، یعنی کہ ایک کا سمت دوسری ہے، ایک کی سمت دوسری ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ تو آپس میں بھی ایک دوسرے کی بات پر نہیں مانتے تو یہ آپ کی بات کیسے مان لیں گے؟ یہ تو آپ کا تو رخ ہی مختلف ہے۔ اور اگر آپ باوجود آپ کے پاس علم آ چکا پھر بھی ان کی خواہشوں کے پیچھے لگ جائیں تو یقین کیجئے کہ آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ اِنَّكَ إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ، آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں الَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ، جنہیں ہم نے کتاب دی ہے وہ تو اسے ایسا پہچانتے ہیں جیسے کوئی اپنے بچوں کو پہچانے۔ ان کی ایک جماعت حق کو پہچان کر پھر جاتی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کھول کھول کر ان کی کتابوں میں بیان کر دی تھی۔ اور پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ انہی میں سے ایک فریق ایسا ہے جو حق اور سچ کو چھپاتی ہے، آپ کے رب کی طرف سے یہ سراسر حق ہے، خبردار آپ شک کرنے والوں میں سے نہ ہو جائیے گا۔ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ، آپ کے دل میں کہیں شک نہ پیدا ہو جائے۔ ہر شخص ایک نہ ایک دن ایک نہ ایک طرف متوجہ ہو رہا ہے۔ وَلِكُلِّ وِجْهَةٌ، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اور ہر شخص ایک نہ ایک طرف متوجہ ہو رہا ہے تو تم نیکیوں کی طرف دوڑو۔ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، یہ آپ کی اور میرے لیے ہے کہ دوڑو نیکیوں کی طرف۔ یہ نہیں کہ بس نیکی ہے تو بس ٹھیک ہے کر لی، بس بے دلی سے نہیں، توڑو نیکیوں کی طرف۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں جہاں کہیں بھی تم ہوگے اللہ تمہیں لے آئے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔
जहाँ कहीं भी तुम होगे, तुम्हारी नेकियां होंगी, तुम होगे, अल्लाह ताला तुम्हें हर हर जगह से ले आएगा। और अल्लाह ताला तुम अल्लाह से कहीं छुप नहीं सकते हो। अल्लाह ताला अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर इरशाद फरमाते हुए कहते हैं कि वमिन हैतु खरजता, कि आप जहाँ से निकलें अपना मुंह नमाज के लिए मस्जिद हराम की तरफ कर लिया करें, यही हक है, यही सच है। वइन्नहु ललहक़्क़ु मिर रब्बिका, ये आपके रब की तरफ से हक है। जो कुछ तुम कर रहे हो इससे अल्लाह ताला हरगिज़ हरगिज़ बेखबर नहीं है, वो जानता है हर चीज को। वमिन हैथु खरजता फवल्ली वजहका शत्रुल मस्जिदिल हरामी वहैथु मा कुंतुम फवल्लु वुजूहकुम शत्रहु लिअल्ला यकूना लिन्नासि अलैकुम हुज्जा। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और जिस जगह से आप निकले अपना मुंह मस्जिद हराम की तरफ फेर लो, जहाँ कहीं भी तुम हो अपने चेहरे इसी तरफ किया करो, ताकि लोगों की कोई हुज्जत तुम पर बाकी ना रहे कि आज किबला कुछ और था और कल किबला कुछ और है, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने उनमें से जुल्म किया है। तुम उनसे ना डरो, कि जो जुल्म करने वाले हैं उनसे हरगिज ना डरो। फला तख्शौहुम वख्शौनी, उनसे ना डरो बल्कि मुझसे डरो। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, वाली उतिम्मा निअमती निअमती अलैकुम वलअल्लकुम तहतदून, मुझसे ही डरो और ताकि मैं अपनी नेमत तुम पर पूरी करूं, और इसलिए भी कि तुम राह रास्त आ जाओ। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिस तरह हमने तुम्ही में से रसूल भेजा है, कमा अरसलना फीकुम रसूलन, कि तुम ही में से मैंने रसूल भेजा है जो हमारी आयतें तुम्हारे सामने तिलावत करता है और तुम्हें पाक करता है, किन से? तुम्हारी बुराइयों, गुनाहों और गलीज कामों से तुम्हें पाक करता है। व युज़क्कीकुम व युअल्लिमुकुम व युअल्लिमुकुमुल्लाह व युअल्लिमुकुमुल किताब, और वो तुम्हें इल्म देता है किताब का, वल हिकमता, और हिकमत का, यानी कि किताब के साथ हिकमत भी सिखाई, दानाई भी सिखाई, और वो चीजें सिखाता है, वो सारी बातें सिखाता है जिनका तुम इल्म नहीं रखते। मालम तकूनु तालमून। अब अल्लाह ताला सारी बातें करने के बाद इरशाद फरमाते हैं, फज़कुरूनी, अब तुम क्या करो? मेरा जिक्र करो। फज़कुरूनी, मेरा जिक्र करो, इसलिए तुम मेरा जिक्र करो, मैं भी तुम्हें याद करूंगा। मेरी शुक्रगुजारी करो और नाशुक्री से बचो। हम अल्लाह ताला का जिक्र महफिल में करते हैं तो अल्लाह ताला भी हमारा जिक्र अपनी महफिल में करते हैं, और अल्लाह ताला की महफिल हमारी महफिल से कई गुना ज्यादा अच्छी और बेहतरीन है। वो कैसे बेहतरीन है? क्योंकि अल्लाह ताला की महफिल किसकी है? फरिश्तों की है, एंजल्स की है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इसका मतलब है कि आज आप यहाँ पर बैठे हैं तो यकीनन अल्लाह ताला आपका जिक्र अपनी महफिल में एंजल्स के साथ आपका जरूर कर रहे हैं। इसलिए अल्लाह ताला का जिक्र हर हर महफिल में किया कीजिए, ताकि अल्लाह ताला आपका जिक्र अपनी महफिल में अपने एंजल्स के बीच में करे। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं अगली आयत के अंदर, अल्लाह ताला अब अगला रुकू शुरू होता है, अगला टॉपिक शुरू होता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू। अब अल्लाह ताला की मदद मांगो। किस तरह से मदद मांगो? अब अल्लाह का जिक्र कर लिया, अब अगर कभी परेशानी की हालत में हो तो अल्लाह की मदद मांगो। किससे? सब्र से और नमाज से। जब भी परेशानी की हालत में हो सब्र कीजिए और अल्लाह ताला के सामने नमाज के लिए झुक जाइए। अल्लाह ताला के फरमाते हैं कि मैं फिर तुम्हारी मदद करूंगा। इन्नल्लाह मअस साबिरीन। पहली अल्लाह ताला ने खसूसियत जो अभी हमने पढ़ी, पहली खसूसियत कि अल्लाह किन के साथ है? मअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। हम वावेली मचाते हैं, पूछते हैं, कहते हैं कोई है जो मेरी मदद कर दे, मेरी बात कोई नहीं सुनता, मुझे समझता कोई नहीं है, मेरी फिक्र किसी को नहीं है, किसी को एहसास नहीं है मेरा। लेकिन अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह ताला की आयत में इरशाद फरमाते हैं, और अल्लाह ताला की राह के शहीदों को मुर्दा मत कहो। वला तक़ूलू लिमन युक़तलू फी सबीलिल्लाहि अमवात, तो उनको मुर्दा ना कहो बल्कि वो जिंदा हैं। और लेकिन तुम्हें इस चीज का शऊर नहीं है। वो जिंदा कहाँ है? अल्लाह ताला के पास जिंदा है। वो अपनी कब्रों में जिंदा नहीं है, बल्कि वो अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास जिंदा है, और अल्लाह ताला के पास से रिस्क दिए जाते हैं। क्योंकि वो जिंदा है इसलिए उनको भूख भी लगती है, और जो सोए हुए होते हैं उनको भूख नहीं लगती है।
تو جو اللہ کی راہ میں شہید ہو گئے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو مردہ مت کہو، وہ میرے پاس زندہ ہیں۔ اب یہ کوئی نہ سمجھے کہ وہ اپنی قبروں میں زندہ ہیں تو وہ ہمیشہ زندہ ہی ہیں، تو ہم انہیں جا کے بات کہیں تو وہ ہماری بات بھی سن جائیں گے، نہیں، وہ دنیا سے روح پوشی اختیار کر گئے، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس ان کی ارواح زندہ ہیں، ان کی روحیں زندہ ہیں، ان کی روحیں جنت کے باغوں میں سے چرتی پھرتی ہیں، اڑتی ہیں پرندوں کی شکل میں، اور پھر شام کو آ کر اپنی قندیلوں میں واپس بیٹھ جاتی ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو شہیدوں کی موت عطا کرے۔ موت تو برحق ہے، کس نے موت سے بچنا؟ کسی نے موت سے نہیں بچنا، تو پھر کیوں نہ اللہ تعالیٰ سے خوبصورت اور بہترین موت مانگی جائے؟ دنیا کے لیے اتنی دعائیں کرتے ہیں، تو پھر کیوں نہ اللہ تعالیٰ سے ایسی موت مانگی جائے جس موت کو لے کر ہم بھی راضی ہو جائیں اور اللہ بھی ہم سے راضی ہو جائے۔ ہمیشہ اپنے لیے ایمان پر خاتمہ مانگیے، ہمیشہ اپنے لیے اچھا وقت مانگیے کہ اللہ ہمارا خاتمہ بھی اچھا کرے۔ اللہ تعالیٰ کی آیت میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے۔ کس طرح سے؟ دشمن کے خوف سے، ڈر سے، بھوک سے، وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ اور مال و جان کی اور پھلوں کی کمی سے، وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور اگر جو ان ساری آزمائشوں کو پورا اتر آیا، پھر اللہ تعالیٰ ان کے لیے ارشاد فرماتے ہیں خوشخبری دے دیجیے صبر کرنے والوں کو، کہ اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں ہیں۔ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کی آزمائشیں ہیں یہ سارے، خوف، مال کی تنگی، پریشانی، اولاد کی پریشانی، پھلوں کی کمی، یہ ساری اللہ کی آزمائشیں ہیں، اور جو ان آزمائشوں کو پورا اترا اللہ نے فرمایا کہ ان کو خوشخبری دے دیجیے صبر کرنے کی، جنہیں جب کبھی کوئی مصیبت آتی ہے تو کہہ دیا کرتے ہیں کہ ہم تو خود اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں۔ سبحان اللہ۔ جب بھی کبھی کوئی مصیبت پہنچے، ہم سمجھتے ہیں کوئی مر گیا تو تبھی ہم یہی کہیں گے اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ راجعون۔ یہ وہ صبر کرنے والے لوگ ہیں جن پر کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو کہتے ہیں اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ راجعون، کہ ہم بھی تو اسی کی طرف پلٹ کر جانے والے ہیں، جو کچھ چھن گیا وہ بھی اسی کا تھا۔ تو جو بھی نقصان ہو، کچھ چیز گم ہو جائے، کچھ نہ ملے، تو یہ دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ مددگار ہے، وہ مدد کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں ان پر ان کے رب کی نوازشیں اور رحمتیں ہیں، اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ جو لوگ صبر کرنے والے ہیں ان کی رحمتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی، اور نوازشیں بھی ہیں ان پر۔ اب اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں صفا اور مروہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہیں، اس لیے یہ نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی، اس لیے جو کوئی بھی حج اور عمرہ کرنے والے اس لیے بیت اللہ کا حج اور عمرہ کرنے والے پر ان کا طواف کر لینے میں بھی کوئی گناہ نہیں۔ لوگ سمجھتے تھے، جو مسلمان تھے وہ سمجھتے تھے کہ یہاں پر صفا اور مروہ کے اوپر وہاں پہ انہوں نے جو کفار مکہ تھے انہوں نے وہاں پہ بت رکھے ہوئے تھے، تو اس لیے وہ صفا اور مروہ کی صحیح نہیں کیا کرتے تھے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو ارشاد فرمایا کہ وہ سمجھتے تھے کہ شاید یہ گناہ ہے کہ ہم اس کی صحیح نہیں کر سکتے، اور کچھ لوگوں کے ہاں یہ بھی گمان تھا کہ حضرت حاجہ علیہ السلام نے چونکہ یہاں پر صحیح کی تھی تو صرف انہی کی قوم میں سے جو لوگ ہیں، صرف انہی کی جو تابعدار ہیں، انہی کی جو نسل کے لوگ ہیں وہ صرف اس کی صحیح کریں گے، باقی لوگ اس کی صحیح نہیں کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان سارے لوگوں کو جواب دیا کہ تم پر کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم صفا اور مروہ کی پہاڑیوں میں تم طواف کرو، اور اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، اور تم پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اپنی خوشی سے بھلائی کرنے والوں کا اللہ تعالیٰ قدردان ہے اور انہیں خوب جاننے والا ہے۔ ان الذین یکتمون، جو لوگ ہماری اتاری ہوئی دلیلوں اور ہدایت کو چھپاتے ہیں، باوجود اس کے کہ ہم اسے اپنی کتاب میں لوگوں کے لیے بیان کر چکی ہیں، ما بیناہ، ہم ان کو ان سب چیزوں کو اپنی کتاب یعنی کہ قرآن کے اندر بیان کر چکے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے ان پر، جو اپنے مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ کی کتاب میں سے باتوں کو چھپا لیتے ہیں۔ اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون، ان سب پر لعنتیں کی اللہ تعالیٰ نے، مگر وہ لوگ جو توبہ کر لیں اور اصلاح کر لیں، وَأَصْلَحُوا وَبَيَّنُوا، اور بیان کر دیں، تو میں ان کی توبہ قبول کر لیتا ہوں،
اور میں توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہوں، رحم و کرم کرنے والا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں یقیناً جو کفار اپنے کفر میں ہی مر جائیں ان پر اللہ تعالیٰ کی، فرشتوں کی اور تمام لعنت کرنے والوں کی، تمام لوگوں کی لعنت ہے۔ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، اللہ کی بھی لعنت، فرشتوں کی بھی لعنت اور تمام کے تمام لوگوں کی لعنت ہے ان پر۔ اللہ تعالیٰ بار بار لعنت کر رہی ہیں ان لوگوں پر جو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلانے والے، انکار کرنے والے ہیں۔ اس سے مراد انکار کرنے والوں سے مراد صرف کافروں کی نہیں ہے، ہم مسلمان بھی بہت سی آیتوں کا انکار کرتے ہیں۔ لو جی مولوی آگے کیا باتیں کرتے ہیں، ہم اب یہ باتیں سیکھیں گے، ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے، تو ہم کیا انکار نہیں کر رہے ہیں کہ لازم ہے ہم سب پر کہ ہم قرآن کا علم سیکھیں، اس کے بغیر ہم مسلمان کیسے ہو سکتے ہیں، اپنے عمل کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں خالدین فیہا، یہ سب کے سب اسی میں رہیں گے اور ہمیشہ رہیں گے۔ لا یخفف عنہم العذاب، اور ان سے ہرگز عذاب ہلکا نہ کیا جائے گا۔ ولا ہم ینظرون، وہ سب کے سب دیکھتے ہی رہ جائیں گے، عذاب کم ہی نہیں ہوگا۔ اللہ اکبر، اللہ ہم سب پر رحم فرما لے۔ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تم سب کا معبود ایک ہی معبود ہے، اس کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ بہت رحم کرنے والا ہے، بڑا ہی مہربان ہے۔ رب کائنات نے ڈرا کر پھر فوراً حوصلہ بھی دے دیا، وہ رب کائنات بڑا رحم کرنے والا ہے، تم پلٹ کے آؤ تو صحیح، دیکھو تو صحیح، سمجھو تو صحیح۔ ان فی خلق السماوات، اب اگلے رکوع کے اندر اب اللہ تعالیٰ اپنی کائنات کے بارے میں، اپنی طاقت کے بارے میں، اپنی تخلیق کے بارے میں بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں اب تم نے اگر اللہ کی عبادت کرنی ہے اور اللہ سے معافی مانگنی ہے تو کیوں مانگنی ہے؟ اب اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ میں کون ہوں جس کی تمہیں عبادت کرنی ہے، میں کون ہوں۔ اب اللہ تعالیٰ اپنا انٹروڈکشن دے رہے ہیں، اللہ کو کیا ضرورت ہے اپنا انٹروڈکشن دینے کی؟ اب اللہ تعالیٰ انٹروڈیوس کروا رہے ہیں اپنے آپ کو، اے میرے بندو دیکھو میں وہ ہوں، میں اس لیے تمہیں کہتا ہوں، میں اتنا طاقتور ہوں، میں اس لیے کہتا ہوں کہ تم مجھ سے ڈر جاؤ۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں ڈرانے کے بعد ہمیں اپنی طاقت بھی بتا رہی ہیں، دیکھو یہ میری طاقتیں ہیں۔ ان فی خلق السماوات، آسمانوں اور زمین کی پیدائش، رات دن کا ہیر پھیر، کشتیوں کا لوگوں کو نفع دینے والی چیزوں کے لیے ہوئے سمندروں میں چلنا، آسمان سے پانی اتار کر مردہ زمین کو زندہ کر دینا، اس میں ہر قسم کے جانوروں کو پھیلا دینا، ہواؤں کے رخ کو بدل دینا، وتصریف الریاح والسحاب المسخر بین السماء والارض، اللہ تعالیٰ نے بادلوں کو بھی کیا کیا، زمین اور آسمان کے درمیان میں مسخر کر دیے۔ سبحان اللہ، نہ وہ آسمانوں سے چپکے ہوئے ہیں نہ وہ زمین پر گر جاتے ہیں۔ ہوائیں بھی کیسے چلتی ہیں، ان ہواؤں سے کشتیاں چل پڑتی ہیں، بہتی ہیں سمندروں کے اندر، اور اللہ تعالیٰ اسی پانی سے، بارش کے پانی سے مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی جانوروں کو پھیلا دیا زمین پر۔ اللہ تعالیٰ فرماتی ہے یہ ساری کی ساری میری نشانیاں ہیں میرے بندو، اس لیے کہ تم عقل سے کام لے لو، نہ جہنم کا ایندھن بنو، ڈر جاؤ مجھ سے۔ میں وہ ہوں جو اتنی چیزوں کو کنٹرول کیے ہوئے ہوں، تو پھر تم کیا چیز ہو؟ اللہ کو کیا ضرورت تھی اپنی یہ ساری چیزیں ہمیں بتانے کی؟ کیونکہ ہم اگزامپلس چاہتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے ہماری آنکھوں کے سامنے سے ہمیں اگزامپل بتائیں۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ آسمان کے اوپر یہ مخلوقات ہیں تو میں ان کو ایسے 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 چلا رہا ہوں۔ آپ نے کبھی پڑھا ہے قرآن کے اندر یا کسی بھی جگہ پر کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہوگا کہ فرشتوں کو میں نے ایسے بنایا، وہ اس طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں نے بیت المعمور کو ایسے بنایا، اور وہ اتنا میل اس کا فاصلہ ہے، اور وہ ایسے ایسے کام کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے وہ ساری چیزیں ہمیں نہیں بتائیں۔ اللہ تعالیٰ نے اگزامپلس ہمیں وہ دیں جو ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، تاکہ ہم یہ نہ سوچیں کہ وہ سارا کوئی ڈریم ہے۔ اللہ ہماری آنکھیں کھول رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں بعض لوگ ایسے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ، بعض لوگ ایسے ہیں جو اللہ کے شریک اوروں کو ٹھہرا کر ان سے ایسی محبت رکھتے ہیں
जैसी मोहब्बत रखने का अल्लाह का हक है, मेरे रब का हक है वो मोहब्बत करने का। और ईमान वाले अल्लाह की मोहब्बत में बहुत सख्त होते हैं। काश काश के मुशरिक लोग जानते, जबकि अल्लाह के अज़ाब को देख कर जान लेंगे कि तमाम की तमाम ताकत अल्लाह ही को है और अल्लाह ताला सख्त अजाब देने वाला है। तो हरगिज शिर्क न करते, तो ये हरगिज हरगिज शिर्क न करते। वअन्नल्लाह शदीदुल आज़ाब। जिस वक्त पेशवा लोग जो कि ताबेदारी करने वाले हैं अपने पीरों फकीरों की, अपने ताबेदारों से बेजार हो जाएंगे और अजाब को अपनी आंखों से देख लेंगे क़यामत के रोज, और कुल रिश्ते नाते टूट जाएंगे, सब के सब रिश्ते नाते टूट जाएंगे। वो तक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब, तमाम अस्बाबों से टूट जाएंगे, कट जाएंगे। तो कहेंगे वक़ाल वक़ाल अल्लज़ीना इत्तबअू, तो ताबेदार लोग कहने लगेंगे काश काश कि हम दुनिया की तरफ दोबारा लौट जाएं, तो हम भी इनसे ऐसे ही बेजार हो जाएं जैसे कि हमसे आज बेजार हैं। इसी तरह अल्लाह ताला उन्हें उनके अमाल दिखाएगा, उनको हसरत दिलाने को। क्या अब हसरतें करो, अमालहुम हसरातिन अलैहिम, दुआ कीजिए अल्लाह ताला से कि अल्लाह हम पर वो वक्त ना आए कि हम अपने अमाल के लिए हसरतें करते फिरे कि अल्लाह हमने ये क्या कर दिया। वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार। अल्लाह ताला इरशाद फरमाती है वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार, ये हरगिज जहन्नुम से ना निकलेंगे। हसरतें करते रहेंगे जहन्नुम में, काश कि हम सुधर जाते, काश कि हम संभल जाते, काश कि हम औलाद के पीछे ऐसे पागल और दीवाने ना होते, काश कि हम दुनिया के रिश्तों के पीछे पागल ना हो जाते, अपने रब को याद रखते। अल्लाह ताला इरशाद फरमाती है या अय्युहन नास कुलू। अब अगला ये रकू पूरा अल्लाह ताला ने अपनी वहदानियत, अपनी अपनी कुदरत, अपनी तख्लीकात और अपनी सारी की सारी ताकत के बारे में बयान किया। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत अगले रकू के अंदर आपसे, मुझसे और तमाम बनी इंसान से, तमाम इंसानों से कह रही हैं देखो मैंने तो सारा कुछ तुम्हारे लिए बना दिया, अब तुम क्या करो, मेरी इन सारी सारी निशानियों से फायदे उठाओ, खाओ पियो जहां जहां से चाहो खाओ, लेकिन जो खाओ वो हलाल रिस्क खाओ, जो जमीन से तुम्हें निकले हलाल रिस्क, उसको हलाल हलाल और तय्यब पाक बनाकर खाओ, और कि शैतान के कदमों की पैरवी ना करना। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो बेशक तुम्हारा बड़ा ही खुला दुश्मन है। अब ये अल्लाह ताला फिर डरा रही है हमें, वो खुला दुश्मन है तुम्हारे लिए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाती है कि वो तुम्हें से बुराई और बेहयाई का, बिस्सूई वल फहशाई, बुराई और बेहयाई का, और अल्लाह ताला का हुक्म देता है, और अल्लाह ताला पर उन बातों के कहने को हुक्म देता है जिनका तुम्हें इल्म नहीं, यानी कि शिर्क करने का, अल्लाह के साथ शरीक ठहराने का, बिद्दतें करने का, ये सारे हुक्म तुम्हें शैतान देता है। और इनसे जब जब कभी कहा जाता है कि अल्लाह ताला की उतारी हुई किताब की ताबेदारी करो, तो जवाब देते हैं कि हम तो इस तरीके की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादाओं को पाया। गो इनके बाप दादा बेअक्ल और कम गुम करदा राह हो, यानी कि वो गुम करदा राह हो, यानी कि वो ऐसे हैं ला याकिलून शैअन वला यहतदून, कि वो उनकी जो बाप दादा हैं वो भी ऐसे ही हैं जो अपने रास्ते से भटके हुए हैं, उनको राह है ही नहीं, तो फिर तुम अपने बाप दादा की राह पर कैसे चल सकते हो। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि कुफार की मिसाल उन जानवरों की तरह है, वमथलुल लज़ीना कफरू, उन जानवरों की तरह है जो अपने चरवाहे की तरफ पुकार और आवाज ही को सुनते हैं, समझते नहीं। जब उनका चरवाहा उनको आवाज देता है, आवाज देकर उनको सुधारता है ना, पहले बुलाता है, तो वो सिर्फ सुन लेते हैं आवाज को, लेकिन समझ नहीं पाते कि क्या कह रहा है। तो अल्लाह ताला कुफार के बारे में भी ये ऐसे ही कहते हैं, हम मुसलमान भी वैसे ही हैं, जो हम कुरान को पढ़ रहे हैं, अरबी हमें समझ नहीं आ रही, ऐसा ही है ना, हमें पुकारा जा रहा है बार बार, अल्लाह ताला हमें खौफ दिला रहे हैं, हम सुने जा रहे हैं, समझ ही नहीं आती। बस सवाब कमाने की नीयत से लगे हुए, बस सवाब मिल जाए किसी तरह से, अमल ना बेहतर हो। तो वो सवाब मिलने का क्या फायदा जब अमल ना बेहतर हुआ, तो फिर वो कुरान बंद किया, वो सारे के सारे सवाब
رس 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 کر ریت کی طرح ہمارے ہاتھوں سے پھسل کے نکل گئے، اور پھر ہمارے ہاتھ پھر سے خالی، پھر دوڑ میں لگ جاؤ، ثواب کما لو، ثواب کما لو، ثواب کما لو۔ کچھ سوال آئے کہ ایک خاتون نے اپنے لیے کچھ ختم کر کے رکھ دیے ہیں کہ یہ میرے لیے اتنے 1.25 لاکھ ختم بہت ہیں، 2 لاکھ ختم بہت ہیں، میں نے یہ پڑھ کے اپنی آخرت کے لیے رکھ دیا۔ تو کیا وہ عبادت بہت ہے؟ کیا معلوم آخرت تک وہ، ہمارے مرنے تک وہ ہمارے پاس محفوظ بھی رہیں گے یا نہیں رہیں گے؟ عمل کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے، ہمیشہ ہمیں عمل کرنے کی ضرورت رہتی ہے کہ ہم ہمیشہ عمل کرتے رہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے لیے ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ کافر گونگے ہیں، بہرے ہیں اور اندھے ہیں، کیونکہ وہ اپنی عقل سے کام نہیں لیتے۔ سب کچھ صلاحیتیں ہونے کے باوجود نہ دیکھ سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، نہ بول سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اے لوگو، اے ایمان والو، جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں دے رکھی ہیں انہیں کھاؤ پیو اور اللہ تعالیٰ کا شکر کرو اگر تم خاص اسی کی عبادت کرتے ہو۔ وَاشْكُرُوا لِلَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ۔ تم پر مردہ اور بہا ہوا خون اور سور کا گوشت اور ہر وہ چیز جس پر اللہ تعالیٰ کے سوا دوسروں کا نام پکارا گیا ہو حرام ہے، وہ سب کچھ حرام ہے۔ پھر جو مجبور ہو جائے، فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ، مجبور کر دیا جائے، یعنی کہ اس کو مجبوری میں زبردستی کھلایا جائے اور زیادتی کرنے والا نہ ہو، اس پر ان کے کھانے میں کوئی گناہ نہیں، اللہ تعالیٰ بخشش کرنے والا مہربان ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ بے شک جو لوگ اللہ تعالیٰ کی اتاری ہوئی کتاب چھپاتے ہیں اور اسے تھوڑی تھوڑی سی قیمت میں پر بیچتے ہیں، یقین مانو کہ یہ اپنے پیٹ میں آگ بھر رہے ہیں، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان سے بات بھی نہ کرے گا اور نہ انہیں پاک کرے گا، بلکہ ان کے لیے دردناک عذاب ہے، وہ اپنے پیٹوں میں آگ بھرے جا رہے ہیں۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَىٰ، کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی کو ہدایت کے بدلے اور عذاب کو مغفرت کے بدلے خرید لیا۔ وَالْعَذَابَ بِالْمَغْفِرَةِ، یہ لوگ آگ کا عذاب کتنا برداشت کرنے والے ہیں، کتنا صبر ہے ان کا آگ پر۔ وَمَا أَصْبَرَهُمْ عَلَى النَّارِ، کتنے صابری ہیں یہ آگ کے۔ ان عذابوں کا باعث یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سچی کتاب اتاری اور اس کتاب میں اختلاف کرنے والے یقیناً دور کے اختلاف میں ہیں، وہ ایسے اختلاف میں ہیں شقاق بعید، جس اختلاف سے واپس نہیں آ سکتے۔ اب اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ اب ہمیں نیکیوں کے بارے میں بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اب نیکیاں کیا ہیں، بھلائیاں کیا ہیں۔ لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ، ساری اچھائی مغرب اور مشرق کی طرف منہ کرنے میں ہی نہیں ہے، یعنی کہ یہ نہیں کہ تم سمجھو کہ بس میں نے سمت کر لی اور بس میں نمازیں ہی پڑھتا رہ گیا، بلکہ حقیقتاً اچھا وہ شخص ہے جو اللہ تعالیٰ پر اب ایمان لانے کی بات ہوئی، اللہ پر ایمان لائے، والیوم الآخری، آخرت پر، رشتوں پر اور اللہ کی کتابوں پر اور نبیوں پر، ان ساری کی ساری چیزوں پر ایمان لے کر آئے، اصل نیکی وہ ہے۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ کیا کرے، جو مال سے محبت کرنے کے باوجود بھی، مال کی محبت اللہ نے دل میں ڈالی ہے، یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے۔ وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ، مال کی محبت ہونے کے باوجود بھی رشتہ داروں پر، یتیموں پر، مسکینوں پر اور مسافروں پر خرچ کرے۔ وَالسَّائِلِينَ، اور سوالیوں پر، مانگنے والوں پر، غریبوں پر خرچ کرے۔ وَفِي الرِّقَابِ، اور گردنیں چھڑانے پر، یعنی کہ غلام کو، قیدیوں کو آزاد کروانے میں خرچ کرے۔ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ، اور اب عمل کی بات ہو رہی ہے، یہ اعمال یہ اب ہماری مال کی بات ہوگی، پہلے ہمارے ایمان کی بات ہوئی، ہمارے عقائد یہ ہیں، اس کے بعد ہمارے مال کو کہاں کہاں خرچ کرنا ہے، اب ہماری عبادت کی بات شروع ہوئی ہے کہ عبادت کیا ہے، نماز ادا کریں، زکوٰۃ ادا کریں اور اپنے وعدے کو بھی پورا کریں۔ اور اس کے بعد اب اللہ تعالیٰ اگلی بات کرنے لگے ہیں ہماری اخلاقی تربیت کی، کہ وہ کیا کریں، کہ وہ صبر کریں جب ان کو تکلیف پہنچے، پریشانی پہنچے، اور وہ صبر کا لبادہ اوڑھے ہوئے ہوں، دکھ میں بھی اور لڑائی کے وقت میں بھی وہ صبر کریں۔ تو اب اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے لیے خوشخبری دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ وہی لوگ ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو سچے ہیں اور یہی پرہیزگار ہیں۔ یہ ساری خصوصیات اللہ تعالیٰ نے ایک آیت کے اندر متقی لوگوں کی، ایمان والوں کی بیان کر دی۔ اپنا تزکیہ کیجیے کہ ہمارے اندر ان میں سے کون سی خصوصیت ہے۔
नमाज पढ़ने को नहीं कहा, कायम करने को कहा। तो फिर हम अल्लाह ताला की रहमतों से कैसे, हम अल्लाह की रहमतें कैसे पाएंगे, कैसे मेरा रब हमें माफ करेगा। अल्लाह ताला हम सबको मुत्तकी बनाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुम। अब अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, ए ईमान वालो, तुम पर मकतूलों का कसास लेना फर्ज किया है, इनके जो कत्ल कर दिए जाते हैं उनका कसास लेना फर्ज कर दिया है। अल हुर्रु बिल हुर्रि वल अब्दु बिल अब्दि वल उन्सा बिल उन्सा। क्या था कि ऐसा रवाज ये था कि अगर कोई आजाद कत्ल हो जाता तो उसकी बजाय वो उसकी जो लवाहिकीन होते थे किसी गुलाम को देकर मरवा देते थे। मर्द को कत्ल हो जाता तो उसकी जगह अपने घर की औरतों को कत्ल करवा दिया करते थे। अल्लाह ताला ने कहा कि कत्ल कसास जो है उसका कसास ये है कि आजाद के बदले आजाद, गुलाम के बदले गुलाम और औरत के बदले औरत ही दी जाएगी। ये क्या तरीका हुआ तुम्हारा कि ताकतवर के बदले में तुम कमजोर पकड़ा दो। अल्लाह ताला ने हर चीज में इंसाफ किया। सुभान अल्लाह, ये मेरे रब का इंसाफ है। अल्लाह ताला ने हम औरतों को भी बचा लिया कि तुम्हें ही ना बार बार झोंक दिया जाए। आजकल क्या करते हैं कि खून बहा में बेटियों की शादियां कर देते हैं। वो ममनू है, वो हराम है, ऐसा नहीं कर सकते। वो भी सारी जिंदगी वो बच्ची उनके गुलाम बन के जिंदगी गुजारती है। हाँ, जिस किसी को उसके भाई की तरफ से कुछ माफी दे दी जाए, उसे भलाई की इत्बा करनी चाहिए और आसानी के साथ दियत अदा करनी चाहिए। तुम्हारे रब की तरफ से ये तखफीफ और कमी है और रहमत है। इसके बाद भी जो सरकशी करे उसे दर्दनाक अजाब होगा। यानी कि माफ कर देने के बाद वो कहे नहीं जी मैं तो बदला लूंगा, माफ कर दिया लोगों के सामने और बाद में उसको कत्ल कर दिया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर किसी ने ऐसा माफी कर देने के बाद ज्यादती की तो उसके लिए सख्त दर्दनाक अजाब है। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी आयत में इरशाद फरमाते हैं, अक्लमंदो कसास में तुम्हारे लिए जिंदगी है, इस बाइस तुम कत्ल नाहक से रुकोगे। पूरे पूरे खानदान, पूरे पूरे कुंबे कत्ल कर दिया करते थे, तो सिर्फ अब एक ही जान को कत्ल करना है जिसने कत्ल किया है, कसास लेना है। तुम पर फर्ज कर दिया गया है कि जब तुम में से कोई मरने वाला हो और मरने लगे और माल छोड़ जाता है तो अपने माँ बाप और कराबतदारों के लिए अच्छाई के साथ वसीयत कर जाए। ये उस वक्त का हुक्म है जबकि वसीयत यानी कि जब तक तरका डिवाइड नहीं हुआ। ये उसके बाद जब तरका डिवाइड हो गया तो फिर वसीयत की इतनी अहमियत नहीं, कि जब तरका सबको मालूम हो गया कि किसका कितना तरका है, तो उससे पहले ये हुक्म दिया गया था कि वसीयत कर जाओ अपने वालिदैन और कराबतदारों, अपने रिश्तेदारों के लिए। अब जो शख्स उसे सुनने के बाद बदल देगा, उस वसीयत को बदल देगा, उसका गुनाह बदलने वाले को ही होगा, उस वसीयत करने वाले को हरगिज ना होगा। वाकई